يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. وقولو کہو قولا سدیدا, فٹ ٹھیک ٹھاک درست بات, لپ جھپ نہیں, ایک دم صاف صاف بات نکاح کے وقت کہی جا رہی. آپ کے پاس پیغام آیا قبول ہے, صاف صاف تم نے کہا قبول ہے, ہلکا مت سمجھنا اپنے اس قبیلتوں کو. تم نے آج جو کہا میں نے قبول کیا تو اسے ہلکا مت سمجھنا. یہ دو گواہ تو ہی ہیں جو تمہارے سامنے مجلس کے لوگ موجود ہیں, لیکن پہلی آیت میں رب تعالیٰ فرما رہا ہے ان اللہ کان علیکم رقیبا, اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ بہت بڑی ریسپانسبلٹی ہے جس کو تم نے آج ایکسپٹ کیا, قبول کیا کہہ کر ایک بہت بڑی ذمہ داری کو تم قبول کر رہے ہو. اب ایسا نہ ہو کہ خدا کو گواہ بنا کر تم نے قبول تو کہہ دیا لیکن اب اس ذمہ داری سے تم ہٹتے نظر ہو, تم اپنے گھر میں ظلم زیادتی شروع کر, تم اسلامی تعلیم سے ہٹتے نظر آؤ. نہیں, تمہیں اپنی بات پر جمے رہنا ہے, ڈٹے رہنا. تم نے خدا سے ایک طرح کا وعدہ کیا, رب سے دعا کرتے رہو کہ تمہیں توفیق ملے کہ تم اس ذمہ داری کو نبھاتے رہو.